بسم الله الرحمن الرحيم کہہ کے یہ رک گئے سجاد بتایا نہ گیا کہہ کے یہ رک سجاد بتایا نہ گیا کون سا ظلم ہے جو شام میں ڈھایا کسی بیمار کو کانٹوں پہ چلایا نہ گیا دیکھا سیراب زبی ہے پلایا نہ گیا بھیڑ اس سر جاتی ہنستے ہوئے لوگوں کی وہاں بھیڑ اس سر جاتی جب تلک آنا گئے سار شرابی تب تک جب تلک آنا گئے سار شرابی تب سانی زہرا کو دربار میں لایا نہ گیا روئے سجاد بہت دیر تلک زندہ میں
دامِ لاشا جب بالی سکینہ